ناظرین کو میری طرف سے سلام قبول ہو۔ ناظرین، میں نے آپ کو اس سے پہلے نزلہ کے بارے میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا تھا، تو نزلے کے ساتھ ہی ملتی جلتی بیماری، نہ کہیں اس کو ایک علامت جو کھانسی ہے، اس کے بارے میں بیان کریں گے، کیونکہ نزلہ اور کھانسی کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ تو ناظرین، کھانسی ایک علامت ہے، بیماری نہیں۔ بیماری انسان کے 3 حیاتی عضووں میں سے کسی ایک عضو میں ہوتی ہے، جس کو ڈھونڈنا ہم نے ہے کہ کون سے حیاتی عضو میں بیماری ہے۔ اس کو ڈھونڈنے کے لیے آپ نبض چیک کر سکتے ہیں، آپ اس کا پیشاب چیک کر سکتے ہیں، اور اس کی ظاہری علامات جو ہیں وہ آپ دیکھ کر جو ہے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کو کون سی کھانسی ہے، کیونکہ کھانسی کی بھی 3 جو ہے قسمیں ہیں۔ ایک اعصابی کھانسی ہے، ایک گدی کھانسی ہے، ایک عضلاتی کھانسی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ دماغ میں تحریک ہوگی تو کھانسی کا انداز اور ہوگا، جگر میں تحریک ہوگی تو کھانسی کا انداز کچھ اور ہوگا، اگر دل میں تحریک ہوگی تو کھانسی کا انداز کچھ اور ہوگا، اور اس میں غذائیں اور ادویات بھی مختلف ہوں گی۔ لیکن ہمارے معاشرے میں بھیڑ چال چلی جاتی ہے، جس آدمی کو لال شربت سے کھانسی درست ہو گئی، وہ جس آدمی کو بھی کھانستے ہوئے دیکھے گا اس کو کہے گا بھی لال شربت جو ہے استعمال کرو، بڑا زبردست فائدہ کرتا ہے کھانسی میں۔ بے شک جو ہے دوسرے آدمی کو لال شربت نقصان دے دے، جس کو شربت صدوری نے فائدہ دیا ہے، جب وہ کسی آدمی کو کھانستے ہوئے دیکھتا ہے تو وہ اس کو کہتا ہے بھی صدوری شربت بہت زبردست ہے، آپ وہ استعمال کریں۔ وہ بیچارہ اس کو استعمال کرتا ہے، وہ تندرست ہی نہیں ہوتا۔ وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ انسان جو دوائی استعمال کر رہا ہے وہ مزاج کے مطابق نہیں ہے۔ اگر مزاج کے مطابق ہو تو فوراً فائدہ کرے گی، اگر مزاج کے مخالف ہوگی تو بیماری بڑھتی تو چلی جائے گی، کم نہیں ہوگی۔ اس لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ کھانسی کے متعلق آپ تعین کریں کہ مجھے جو کھانسی ہے یہ کون سی قسم کی ہے۔ اس کا تعلق دماغ کے ساتھ ہے، جگر کے ساتھ ہے، دل کے ساتھ ہے، کس کے ساتھ ہے۔ جب آپ یہ تعین کر لیں پھر اس کے مطابق دوائی لیں اور اسی کے مطابق آپ خوراک کھائیں، بہت جلدی آپ کی کھانسی کو فائدہ ہو جائے گا۔ تو سب سے پہلے ہم اس کھانسی کی بات کرتے ہیں جس کا تعلق دماغ کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب دماغ تحریک میں ہوگا اس وقت اگر آپ نبض دیکھیں گے تو نبض آپ کی بالکل نیچے چل رہی ہوگی۔ جب آپ اس کی مقدار دیکھیں گے تو 1 انگلی تک جو ہے آپ کو چلتی ہوئی نظر آئے گی۔ جب آپ اس کا حجم دیکھیں گے تو آپ کو موٹی بھی نظر آئے گی، رفتار میں دیکھیں گے تو آپ کو سست نظر آئے گی، ٹھوکر دیکھیں گے تو ٹھوکر بھی آپ کی بالکل کمزور ہوگی۔ جب آپ اس کا پیشاب چیک کریں گے تو پیشاب اس کا سفید ہوگا، کبھی جو ہے سرخی مائل ہوگا، کبھی زردی مائل ہوگا، لیکن سفید ہوگا۔ پھر جو ہے آپ اس کی ظاہری علامت جو ہے دیکھیں گے کہ جب وہ بیمار آدمی کھانسے گا تو کھانسنے کے ساتھ جو اس کو بلغم آتی ہے وہ پتلی ہوگی، تھوڑی سی گاڑھی اور سفید رنگ کی ہوگی، اور کئی مرتبہ جو ہے پانی کی طرح ہوگی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ کھانسی جو ہے اعصابی کھانسی ہے جس کا تعلق دماغ کے ساتھ ہے، اور یہ جو بلغم ہے یہ پھیپھڑوں پر گر رہی ہے، اور کھانسی ہمیں یہ متنبع کر رہی ہے، یہ الارم بجا کر جو ہے ہمیں بتا رہی ہے کہ آپ کی بلغم پھیپھڑوں پر گر رہی ہے، جس کی وجہ سے پھیپھڑوں کو پرابلم ہو رہی ہے سانس کے اندر۔ تو جب انسان کو جو ہے ایسی کھانسی ہو جس میں پیشاب بھی سفید آ رہا ہے، جو بلغم ہے کھانسنے کے ساتھ وہ بھی سفید پتلی سی آ رہی ہے، تھوڑی سی گاڑھی، اور نبض جو ہے وہ بھی آپ کو بتا رہی ہے کہ آپ کا جو ہے اس وقت نبض کا تعلق دماغ کے ساتھ ہوا ہے، دماغ میں بڑی تحریک ہے، تو آپ اس کے مطابق علاج تجویز کریں۔ کوئی آپ شربت لینا چاہتے ہیں تب، یا کوئی دوائی لینا چاہتے ہیں تب، آپ نے جو ہے اپنے مزاج کا خیال رکھنا ہے کہ میرا مزاج اعصابی ہے، ہم نے اس مزاج کو کم کرنا ہے۔ پہلے یہ بہت تیز ہے، اس کو کم کرنا ہے۔ کم کرنے کے لیے ہم دل کو تحریک دیں گے اور اسی طرح جگر کو گرم کریں گے، تاکہ جو ہے دل کی تحریک کی وجہ سے یہ بلغم خشک ہو، اور جگر کو گرم کریں گے تاکہ یہ اس بلغم کو پکا کر جو ہے جو پہلے گر چکی ہے اس کو نکال دے، اور پھیپھڑے آپ کے بالکل صاف ہو جائے۔ اس کے لیے آپ گندک آملہ سار اور حلیلہ سیاہ
یہ دونوں برابر وزن لے کر اس کو پیس کر جو ہے استعمال کر سکتے ہیں، تو اس کے ساتھ جو ہے آپ کی یہ اعصابی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ غذا کے اندر آپ انڈا وغیرہ استعمال کریں فرائی کر کے، اور جو مولی، گاجر، شلگم، کدو اس طرح کی چیزیں ہیں ان کو استعمال نہ کریں۔ آپ جو ہے کریلے استعمال کر لیں، اسی طرح جو ہے گوبھی، بینگن، آلو وغیرہ استعمال کر لیں۔ اس کے ساتھ جو ہے آپ گوشت وغیرہ استعمال کر لیں، آپ کے لیے بڑا بہترین ہوگا۔ تو یہ اعصابی کھانسی کی ہم نے آپ کے سامنے تفصیل بیان کر دی ہے، اور اس کے لیے دوائی اور علاج بھی آپ کو بتا دیا ہے۔ تو اب ہمیں اجازت دیجیے۔ جزاک اللہ خیر۔